تكبير اے دسکیاں کیا میاں تو وسا وڑے وا نذیر اے اللہ انہاں جے روزی میں برکت دے اللہ انہاں جے جوانی میں برکت دے اللہ انہاں جے قد کے بھی ودا منہ انگور ننڈڑو آ اے نذیر اج بنا مارے ویو مارے گمراہ او کیو تہا کے بھی مسکالیو ہنے میرانی تا ارے تہاں جے تندے تے اج میچ کھٹو پے ونے وڑے واشی سب دا جو سبحان مزو ہی نہ تھا کہ ڈاڈیا سبحان اللہ مگے لگے تو ہانے تھک جی پیایو بھلا جے کے تھکا ہو ڈاڈیا جو سبحان اللہ سبحان اللہ اج رمضان جے تو بھول جی پیا ہائے شادن میں ہیڑا پروگرام کیو نہ تے شادن میں ہیڑا پروگرام تھنی نہ دا شادی میں گائنا گھرائیں اللہ قرآن رگوں دکھن جو ساتھی آجا اما مری بھیا قرآن کھانیا بابو مریو قرآن کھانیا چاچو پیڑے مرے نا ممتاز مولائی گھرائی جا بھلے پاپ جرو سوایا کھائے دکھن میں قرآن کھڑو خوشن میں قرآن ماں حدو تا کھڑو چیریا جایو جا خدا جو قسم جی ہمیں جائیو جو قرآن کے اللہ شادی تے نا پووری چھوڑا ڈاکسن میں نچن آئے ایکو ساؤنڈ آتے ڈیبک ڈیبک یہ نچن میں دکھی بیماری دو اللہ اگلو ہمارا گھر بیٹھو پیو ٹرپا دے زالہ جو ڈاکٹر کے دیکھا رہا نواب شاہ تو کھیلا ہے چھا چھوا ٹرپا دیکھا رہے موٹی آئیو ماتھ کر بھی رہے زالہ پوچھو ڈاکٹر چھا چھو چھن ڈاکٹر چھو تو کھے دماغ میں کھیلو آ زالہ کھلی جو ڈاکٹر مرض سنیا تو آ باقی جگہ غلط بدائی دیں کیڑو آتائی پر دماغ میں نا بھی جائے دے چاہتا کھل گائی ہے اللہ اے ہے بھٹائیے دے خط لکھوں نفس کے زال جا ٹرے حق پہ بدھایا جے کو کھائیں پانا زال کے بھی کھارا جے کو پائیں اڑا اندہ کپڑا لیڈیس میں زال کے بھی بچی دے با ٹیوں ولا تدرب الوجہ زال کے موہت چمبو نار جا جو دا چیرو دون جو سردارا ہاں خوشی محسوس کبھی چہرے میں نا سائیں دا جو پانی لگو پیو کابر جو مرکز چہرو خوشی جو مرکز چہرو حسن جو مرکز چہرو عشق جو مرکز چہرو کمرو عاشق موہ تے تھیندا آیو یا گوڈے تے تھیندا آیو فلانو مگے بنے تو گوڈا دادا بھلا تھا سے گوڈن میں تو جو چاہ چہرو چہرو بوت بھلو جے ہیٹ بھلے ڈرم ہو جے اللہ اکبر چہرو عزوان جو سردارا نبی سے فرمائے زال اگے موہ دے جمبو نانو او اسکول دا استاد ہو او مدرسن دا کاری ہو بچے کے موہ دے بھوندو نرکو چہرو عزوان جو سردار ہانے تا چاہندا اسکول میں بھی میزو کے ٹیچر رکھو جے کہ گائن بجائن سکھا پونا استاد چھوکرے کے جنوارے پڑے چھونا دو چمبا ہنا ہے تا شاگر تو چھا چھونا تجھے کاور میں یا قرب گھنو تجھے پیار والا اچھا کوردار اساں جے بچن کے گائن بجائن جی ضرورت نہ ہے اساں جے بچن کے محمد جے قرآن جی ضرورت ہے ڈاڈیا نہ تھا جو سبحان اللہ مولا علی جا مرید ڈاڈیا جو سبحان بلند آواز صاحب اللہ اکبر کبیرہ اندازو تک خدا جو قسم اسا کی جان ملی محمد جے صدقے مال ملیو محمد جے صدقے رمضان ملیو مٹھے محمد جے صدقے قرآن ملیو مٹائی جادو جے پڑھیو پڑھی جا سب کہنے سور جو میم رکھ جا من میں پر الف تے اگیا چتا چور جا یا لات لطیف ہو جائے ہانے اچو تا وری مڑ سن جا حق بدایا یہ نہ تھا کمبر سبانے ہوتا کہ میں سوتا پیا ہو جو چھا تک خلقہ یا خدا جو قسم ماشاءاللہ ماشاءاللہ دعا کریں
مليلا دعا غرام فياز كاد فياز بھائی ما شاء الله ما تا ہزا سجی رات بدل آیا اللہ ایتا ہماری پویا پریشان دا تھی ونو ہے تیری قیامت آئی ہمرا دوا ابا خیر یا کھٹ پاؤ لگنو ایک عمرہ جی پریشان جائے ابو مرسجا ودا حقا ایکڑو لاؤڈ مائنڈ بھی ہو جیا نا تا خبر پینا تا مرسجا حقا کے سندل رکھو تو سجیو دولو دے جے کو دھو چڑے تو ادھرنگ ہو جو ونی مرسجا حق بدھ جا مرسجا مائی پوچھن آئی یا رسول اللہ بھلے اچے وڈیرو ماں بھی انتظار میں آیا ماشاءاللہ ماشاءاللہ اللہ برکت دے اللہ انہن جے عزت میں برکت ہوا تا فرما اللہ ان جے عزت میں برکت اے اللہ سبنی ان جے بچن جا نصیب بھلا اے اللہ سبنی ان جے نیانن پٹن جا نصیب بھلا اے اللہ ان جے حلال میں برکت دے ماشاءاللہ ماشاءاللہ ننڈڑو بھی کھورا پیو کھرے پیارو دوست دادو کورائی ماشاءاللہ کورائی یاری دے بھلے ماشاءاللہ دادو کورائی بھی آج اللہ برکت عطا فرما انہا گوٹھا جو وڈے رو تو بری سپا سکھیا اللہ ٹیکٹر کھپائے بھی ملے تے گھورا کبھی ملو یا ماشاءاللہ ماشاءاللہ اللہ تاکہ برکت عطا فرمائے جزاکم اللہ جزاکم اللہ جزاکم اللہ سبحان اللہ جو تمام مرسجا حق بدھایا نا نا مزو ہی نا ہے نا گیا ماشاءاللہ مائی پوچھنا آئی یا رسول اللہ آئے ہے تم جو اللہ جوانی میں ادو تو ہن جو ادو ہن جو مڑ جو ماشاءاللہ ماشاءاللہ ہائے مائی پوچھنا آئی یا رسول اللہ مرس جو حق کے ترو حضور فرمائے مرس جو وڈو حق یا رسول اللہ کے ترو بدھ جا بدھ جا پان فرمائے وڈو حق سن کے ترو فرمائے وڈو حق سن کے ترو بدھ جا حضور فرمائے جے کدے جے کدے رب خان سوا لیکھے سجدے جو حکم ہو جے ماں محمد زال کے حکم کیا آتا مرس کے سجدو کرے ایڈو وڈو حقا مرس جو زال مانی دی بجائے مانی تائے میں پیا مرس سجدو کرے تا حلی ہوگے زال مرس جے موقع لگا زبا پیو جے بھی گھر نہ مانے اسانیوں مائیوں بنا موقع لگے سجو نواب شاہ اے بھلو آیا اللہ اسار یو مایوں بنا موکل جے سجو نواب شاہ گھنے ہو اچھا زال مرسا گاں زبا موکل گاں زبا نفلی نماز اب نہ پڑے زال کے نفل پانا ہے نا مرسا گاں موکل ہو اچھے یہ فوجی جی زالا فوجی بیچارو چین سالن کا پو آئیو آ وہ ہندہ دے اکیوں ویٹو ٹمکائے یہ موان دی مسلح دے بیٹھا اللہ اکبر بکتر پر جانے چاہتے ڈوٹیا دے چڑھو علی خبردار زال مرسا جے موقع لگا زبا نفلی روزہ بھی نہ رکھے نبی سے معراج کرے آیا مائن کے باعث کہوں سبحان اللہ جو دا حدیث پڑھا مزو ہی نہ تھا جو ڈاڈیا میرا جباری رات ارشن متے عربی والیو میرا جباری رات ستی آسمان ہیٹ مٹو محمد متے سریک لگلان ہیٹ مٹو محمد متے رب رب ہیٹ مٹو محمد متے کعبت اللہ ہیٹ مٹو محمد متے سبا لکھ نبی ہیٹ مٹو محمد متے کمبرن جے شادی میں اچنوارا جبریل ہیٹ محمد ہنیا متے پہ ہنیا ڈاڈیاں نتا جو صبح آج کے رسول ڈاڈیاں جو صبح سجی دنیا ہیٹ
ارشن مٿي عربي وجو ارشن مٿي عربي وجو بل گل اولاد کمالي هي سارو جهان روشن الله اسان جي نبي سان کي گھرايو جهنم بند کي جنت سنگاري هورو ترانا عرش تي ملائكن پڇو رب خير داهي چي اج محمد عرش جي دوري تي ٿو اچي ڏاڏا نتا جو سبحان الله هتي مان آيو آهيان آهي ڪو انتظام نه پوليس نه رينجرز ملو آ ڀت کائي هليو ويندو پر هتي سنڌ جو وزير اعلي اچي آهي سائين مراد علي شاه پوليس رينجرز ڊي پي او ڊي ٽي او ڪنهن غريب کي روڊ ارشن مٿي عربي ويو مل گل اولاد کمالي هي سارو جهان روشن کشفت جو جاب جمالي هي فسفون سونے جو سب سٺو کھان به سٺو پيئن به سٺو مرکن به سٺو هلن به سٺو کمبرن جي شادي ۾ اچڻ وارا محمد جي نند به عبادت اي چڑا آیا مولا انن جي بستري کي ڊبل بيڊ کر آمين ڈبل بيڈ سمجھو ٿا نا اے اللہ سبنین کے بچن جو خوش ہو اللہ یہ عبدالحمید کے ہار پارایا تھی انہیں کے بھی ہار چڑا ہار آیا موبائل بھی کھپے وا ڈاڈی ہندا جو سوا بلند آواز سبحان اللہ ارشن مٹھے عربی والو ان سوشل میڈیا تے ما کے ایڈو مشہور کیو ہانے ماں نواب شاہ نماز پڑھنے میں تو مسجد میں ننڈڑی چھوکری ما کے دسی چے چاچا تو موبائل ما کی نکری آئے ہاں اے جی کھلائی مگا نماز پڑھی نہ تھے بارہ ان نڈڑا جسے میرا ہیڈو ملو جبے سمیت سیل فلم میں جاتے ونیا دو چھوکرن یا ڈرم بن باتھروم میں اندرا کڑو نہ دیا نہ چھوڑا او نے بھی بھگائی یہ آدھ سیل بھی ایڑ ہی ہنگی ارشن مٹے عربی وجو بل گل اولاد کمالی ہی سارو جہان روشن کشفت جاد جمالی ہی وسموں سنے جو سب سٹھوں حسن جمیل کسالی ہی مومنو سب ہی درزا پڑھو صلو علیہ وآلہ چوتھا درود بنی عبادت ہیں کرے یار سب تا جو سبحان سبحان اللہ وائے وائے عمران بھائی آنے تے بے تک تے بھی فارم بھرائیں مولا عمران بھائی دی پار تئی اے اللہ یہ روزی میں برکت سب تا جو سبحان اللہ دادا نہ تا جو سبحان اللہ محمد اجا آج کا دادا ہاں جو میرے اماما یوسف گمبر سجی اسٹیٹ بینک کھڑی آیا اجو کمبرن دم بولے جی مارکیٹ چارے چڑی نبی سے فرمایو میرا جواری رات ماں محمد کے نیاپو ملو نیاپو کیڑو نیاپو نیاپے موکن مارو اللہ کھنی اچن مارو محمد رسول اللہ گواہی دین مارو کلام اللہ تاکہ بدھان مارو اسد اللہ تہا سب ہی تا جو سبحان اللہ ڈاڈا نہ تھا جو سلام نائی نا اساں مرد دھائیں شادی میں ایکو ساؤنڈ آیا ہے ہاں بھائی ایکو ساؤنڈ آیا ہے جنیا جو گاڑیوں آئیوں ہیں ہاں بھا جنیا جو گاڑیوں آئیوں ہیں بھلا وہ ڈاک سن آئی ہے جہندے بھنڈا ٹنگ با آسیں ہوا بھلا وہ چھوکر آکے تھے ہیں جے کہ ڈاک سن دے نچند آسن گڑی ہم بجیڑا یہ چھوڑا نہ گھوٹا جا پکھا تا نہ ماس آتا یہ دیکھو رہے چھنوارا دی دانے ہیں نہ بٹ آئے نہ لائے وہ ہیں چھوڑا یہ بدہ بیٹا ہوں دائیں ڈاک سن آچر دیوں دی سنا کیو گھوٹ جی گاڑی اگیا انن جی گاڑی پویا پویا بیگرن میں مائیوں نیانیوں پٹ ماسو منیا اے چھوڑا ہی بدا اے دے قسم دا خدا جو ماں پور تو گل ہے غیرت دا جنازہ نکری دیا اے شادی آجا دادیا پر بارے آچا چا غلام رسولا وڑے وا تا رمضان وڑے وا گھوٹا عبدالحمید دوہلا نہ گائنا نہ شراب نہ ناچو نہ کھجڑا نہ شادی میں محمد جو قرآن پڑھا چھو نہ تھا جو سبحان اللہ
مولا جيكي بي چھڑا آيا ان رگائن نا چڑا آيا جو مدى مريو نام بڑی اگه گھر آيا اللہ شادی چیبو ہی نہ کیا خدا جو قصص یعنی اللہ بھی راضی اللہ جو رسول بھی راضی اساں جو شادن میں چاچا راضی ماما راضی برادر راضی بوٹ راضی اللہ ہی اللہ جو رسول ناراض یہ کنگرن دی وہ شادی ہے جن میں اللہ بھی راضی ہے اللہ جو رسول بھی راضی ہے جو تو قرآن بھی حلے پہ محمد جو فرمان بھی حلے پہ جنت جو سامان بھی حلے پہ میرا جباری رات نیابو نیابے موگر مارو اللہ کنیتر مارو محمد رسول اللہ گواہی در مارو کلام اللہ تاکہ مدان مارو عصد اللہ تا سبائی تا جو سبحان اللہ سبحان اللہ جو دا حدیث پڑا میرا جباری رات نیابو کیڑو چیچے جان دا پی ماں جی عزت کم میرا جواری رات نیا چہ جان تے پی ما جی عزت کن تو سرکی نی ہن وان اللہ پان کھیندو ہائے ہائے پان وارے بیا بچ پگاڑ ماشاءاللہ ہیر مارکیٹ آئے ہی چپن گاڑ ہنوار چپن گاڑ وال تے گٹا وہ گاڑ اللہ اکبر چہ جان تے پی ما جی عزت کن ایک بیو چاہ جانتا آلمان جی عزت کن تا آگے دا مولا منا نہیں نتا چڑھوں گا بس میں جائے نتا دیو ونیو بازار میں سیکھوں ونیو ہوتل دے اشارہ اللہ چاہ تا کھل کا ہیا داڑی ہاں تا چو صبح آئے آلمان جی عزت جو تا جمعو تھا نا تب مولوی کم اچھے بدا تھا جو تا نکاح پڑی مزا مولوی وٹھائے وری دنیا ما ونیو دا بین جارے پاک کرے سب ٹپرد ہوئی تو بھی کئی ملے ترہ جا بس ہوا تھا نا پرینس چاپ دے گاریو بیٹھا دینا ملان بھی پیس آتا بٹن وہ تڑھو جانو سولو آجا سب ٹپرد ہونا دا پہنچ ندی نو پیسا آسان بھی پرے گا بالٹیوں بھرے جڑی میں پی وین جا رہے پیو تم جو دھوں سا نبی سے فرمایو میرا جواری رات میں جنت میں ٹرے آواز بدھا سبحان اللہ جو تا ٹرے آواز بدھایا مزو ہی نتا جو ڈا گیا نبی سے جنت میں ٹرے آواز بدھا ٹرے گانا گانا اسان جے گھرن ماں گائن وجان جو آواز ہو جے اشارو کری ہاں اڈامی اچا ہاں پیٹرول پیلو تھئی جا ماشاءاللہ ہی بھلو ہے نبی سے جنت ماں ٹرے آواز بدھا ٹرے کیڑا بدھ جا ہکڑو قرآن جو آواز قرآن جو آواز نبی سے فرمایو دخل تو جنت حدیث تو پڑھا دخل تو جنت فی لیلت المعراج فسمیت بیا قرآت القرآن پان فرمائیو ما جنت ما قدم رکھو نا جنت ما قرآن جو آواز پی وجہ وارے با کمر پکیر وارے با محمد رمضان وارے با چاچا غلام رسول وارے با گھوٹ عبدالحمید گاڑ وجہنہ اجو کمر اندے شادی میں سمی ما محمد اجو قرآن جو آواز پی وجہ داجہ نتاجہ سبحان اللہ قرآن جو آواز قرآن اسان نبی دیتو نہ صحابہ دیتا نہ اہل بیت دیتا نہ جنت دیتی نہ جہنم دیتا اسان دیتو آدم محمد جو قرآن اج جمعے جی رات اما گھنو بھائی نہ تو کہ اما تا بیو بکو کم کار ہو جے تاں متا کہ جو پانی جو وارو ہو جے پر اللہ می ایڈو ہیو اجو ہانے پانی کڈھانو دو پے آہ وارا بارا ختم ہے نہ ہارے اللہ جنت ماں ٹرے آواز پیا چھن ٹرے کیڑو اکڑو قرآن جو آواز جنت ماں آواز بھی ٹرے ماشاءاللہ غور کرنے وارا بھی ٹرے جنت ماں ٹرے آواز پیا چھن اکڑو قرآن جو آواز ماشاءاللہ قرآن جو آواز
خدا جو قسم گھر میں قرآن پڑھ اوتاک میں قرآن پڑھ آئے ہدایت قرآن میں آ بخشش قرآن میں آ برکت قرآن میں آ رمضان جے دعوت اچھا مارا جنت محمد جے قرآن میں آئے راڈیا نتا جو سبحان اللہ آئے جنت میں قرآن جو آوات حضور پوچھو جبریل ہی کہہ رہا جنت میں قرآن یا رسول اللہ اے حارث بن نومان جو پٹرا پڑے فرش تے تو آواز عرش تے تو اچھے بڑے واچا جا قرآن بے جو تے تھی دے جہے بابو تھن اس اے گھوٹ جو بابو تھن عبدالحمین جو سائن اے اللہ انہ کے وڈی حیات تھی دے اللہ انہ کے صحت اگر پوچھو مادن خدا جو قسمات کن میں گورا اچھی ویسے چی دعا کرو اللہ مجھے بچن یا نصیب بھلا اللہ مجھے نیارن یا نصیب بھلا اے اللہ جے ہن دے بچرے کے گھوٹ کیو تھی رب سب ان دے بچن کے گھوٹ کر ان شادی میں دہلا نہ بہنا نہ ناچو نہ کندڑا نہ خوشیوں میں بھی محمد جو قرآن پڑھایا یہ شادی ایڈی اللہ نمونہ سبری مسلمان جیڑا خاص کرے کنبر برادری جیڑا تے شادی ہیاں بھی تھیندی آ اساں کے وڈے رے کے پٹ جاؤ کھدڑا گرائی حیدرآباد سجی رات نے بھاگا نچا صبح جو چھورو ہی گزارے گو او مادے فون کے مجھے بچو گزے مجھے جل دبا بچو اللہ جنو دو بجا رب کے ناراض تو کرے اے جے کہ بچا دینا دوں اے اللہ جے خزانہ الما اے نواب جا جے مارکیٹ میں ملا تھا نے اے راجو دا اللہ ما سکر اکڑو ہمرا ملیو ما کے جے مجھو ستا سی این جو ان بارہ ہم پہ چل پاؤں پہن آفیس میں مکہ گھرائیں روئے پیو اکھن میں گھرا مجھو چھوٹو روئیں ہیلی ملکہ تتی لفظا بودے جا چاہتو جے چے تو مولانا مکہ اولاد کھانے کا جو مکہ بابو کرے سلو کرے اے خدا کی قسم کروڑ پتن کے اولاد کونے ایدہ مزدور چودہ چھوڑا کھائیو پہ ہوتے اللہ ہی پہ سنزا ملند اے اللہ یہ خزان علماء ابراہیم علیہ السلام کے اللہ پیریے میں بب چڑھا دینا سبحان اللہ جو تو قرآن پڑھا مزوئی نتا کیوں ڈاڑیا یہ سب قرآن جا عاشق ہاں کی ککڑن جا عاشق کی ڈھگن جا عاشق کی چھوڑن جو عاشق ان محمد جی قرآن جا عاشق سب جو سبحان مزوئی نتا جو ڈاڑیا اللہ اکبر کبیرہ ہائے میرا جبانی رات ٹرے آواز ہکڑو قرآن جو آواز ہک جو جتی جو آواز جبریل ہی کہہ رہا یا رسول اللہ اے سہرو بلال گمے فرشتے جتی جو آواز ہر شتے بڑے رامہ مد رمضان اج میرا تھک لائے چھجے بری کو گھوٹ تھے تا موسیٰ رات تو کجا اللہ اکبر کبیرہ دعا کرتا یوسف بری گھوٹ تھے تو پوٹ کرے اللہ یوسف آئے بت بھی چین جیڑ ہوتا مولا یوسف جی بھی پارت دین جی زلیخا جی بھی پارت اللہ ہوا زلیخا ہی نا جی نبی اگے بھی ستن کوٹن میں تواری دہیڑی نہ ہے اللہ جی بندی تھے رب وہ کوٹھی ہمارا کڈھن بھی رمضان اچھی باقی نہ تا دھپا کرے بھی یہ رہا حکومت ہی مائن کی آنے رمضان وڑے آ فیاض علی حیدری فیاض حیدری اچھی وڈے رو آئے پانا کون تھو پڑے ہی آئے مالوی وڈے رو نو اچھا ماشاءاللہ وڑے آ وڈے را سب تا چھو سبحان ناجہ نتا چھو وڈے رو جامل بھی اچھے تو نا سکھنو نا مالو کٹے نہیں ہائیں تو اچھے یہ مکھے تھوڑی پانا کے تو ذات تے ذات کونے
ਕੰਮਰ ਬੱਗੀ ਨਾ ਵਿਟਾਈ ਤੋਂ ਜੇ ਰਾਣੇ ਵਟਾ ਹਰਾਤ ਨਾ ਨੀ ਆਪੋ ਆਇਓ ਲਧਾਉ ਲਤੀ ਪੁਛੇ ਦਾਤਰ ਵਟਾ ਹੁੰਦਾ ਅਰੇ ਕੋਲ ਪੁਛੇ ਦੋ ਜ਼ਾਦ ਜੇ ਕੇ ਆਇਆ ਸੇ ਅਗਿਆ ਖੁਸ਼ੀ ਮੇ ਅੱਲਾਹ ਕੇ ਰਾਜ਼ੀ ਕੇ ਮੱਗੋ ਪਤਾ ਜੋ ਨਾ ਕਾਬੇ ਜੋ ਚਾਬੀ ਨਬੀ ਸਾਹਿਬ ਹਜ਼ੂਰ ਕਾਬੇ ਦੇ ਦਰ ਤੇ ਬੀਠਾ ਨਬੀ ਸੇ ਪੁੱਛੋ ਐਨ ਬਿਲਾਲ ਬਿਲਾਲ ਕਾਤੇ ਹਾ ਲੱਭੇ ਕੇ ਯਾ ਰਸੂਲਾ ਮਾ ਹਾਜ਼ਰ ਪਰ ਪਰ ਬਿਲਾਲ ਅੱਜ ਮੇ ਜੇ ਦਿਲ ਸੇ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਕਾਬੇ ਮੇ ਪੜਾ ਨਮਾਜ਼ ਮਾ ਮੁਹੰਮਦ ਪਰ ਆਇਆ ਪਰ ਬਾਰੀ ਜਮਾਇਤ ਹੋ ਜੇ ਅੱਜ ਬਾਹ ਦਾ ਬਿਲਾਲ ਜੀ ਹੋ ਜੇ ਨਾਜਾ ਨਥਾ ਜੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ بلال بانگ دے یا رسول اللہ کاتھے دیا کعبے دے اندر نہ حتیم میں نہ سبا مروے دے نہ زمزم کو نہ سیکاتے دیا مت جا کمر فقیرا چا جو بانگ دے کعبے دے چھت تے سبحان اللہ چو چے دنیا کے پتو پے ہتے چڑھے دے جتی لائے دے حضور فرمایا جتی سوتو چڑ مکے جے رئیسر کے بھوتان کے چوتر کے لبا بن کے سردارن کے خبر پائے رب وٹ بلال جی تے عزت ہے پر بلال جے جتی جی پہ رب وٹ عزت ہے بیٹائی تو جے رانے وٹ ہو رات نو نی آپو آئیو ہے لطیفہ خدا جو کس رانے وٹ ہو رات نو نی آپو آئیو لدھاؤں لتی پچھے داتر وٹ ہو رات ارے کون پچھائی تو ساتھ جے کہ آیا سے آگیا بیٹائی تا بیٹائی لطیب بیٹائی تا ابو جہل ماں بھی نمڑیو کہ ماں ابو جہل یہ ملن ماں مڑن دو ابو جہل کے لطیب چھا جو بدے جا چھ جان پر کی جی جڈو کئی چھ تو بلال حبش تھا صاحب روم کا سلمان فارس کا کاتھو آیا محمد جو کلمو پڑھو تو جو گھر گھر میں در در میں بھرو بھرے سا سورا بسومرو چوندو بھت بھت سا بھت تب کلمو نہ پڑھی نبادا بیٹائی تو چاہے جانب ہے کیا جیو جلو گئی میں بھی بیدین وٹ تھکی ان مرز جی ہوئی بھی انہیں وٹ پر تو میں آقا گھٹ نہ تو ہوتا سالے کا حاصور ہے بیٹائی ارے خط لکھیا ہوں اے ماں بس کرنا تے آیا آن تا کمبر بھری گھورا دھا کن ان کے خبر آنا تا ایزی لوڈو حلے اللہ بیٹائی ارے خط آئے نفس کے مارن اللہ چاچوں چھے مارے کٹے مو انہیں نہ بہت سا بس گیا پر تا سے کارے ستوں مجھے سواری سونا گیا مٹائی چا جو لطیب جواب نس چھے آدھو کھارو انو تھوڑو کھاو گیس بکتا دے بکتا رمضان میں کیا کوما چا بیٹھا ہوں آئیو باقی جانا مینکے جلی دبے بیٹھا مٹائی چا دو چھے آدھو کھارو انو بکتا دے بکتا نفس مار دے آنا بکتا آدھو کھارو انو تھوڑو گاہ ڈیس آدھے سفار جو کھاسو کھرکنو ہنیس توبہ تھل تار تڑا حقیقت ہمو توکل تنگ بھرنس ان اللہ ما صابرین اے بات علیانو ڈیس لا حول ولا قوت الا باللہ جو چپ کو چکھائیں وہ محبت جے میدان میں توڑو چکھائیں ان ریت حلائیں سدو تے سیدی دادیا نتا جو سبحان اللہ حضور فرمایو نا مجھے مولا علی کے آخری حدیث پڑھا آخری سبحان اللہ چو مزو ہی نہ ہانے تھک جی پیاجو یار ہانے صفا پوت بھری انیا تا سیل تھیو نکرنیو اللہ ماں جے سیل کے جو 100 وٹھانا زرداری کا بھی پیسے میں متھے ہو جا سبحان اللہ اللہ اے حضور فرما علی پنچن کمن میں لیٹ نہ تجا پنجن کمن میں دیر نہ کجا حضور تا فرمائن مجھے مولا علی کے کیڑا پنج مہمان اچے مان گھر میں دیر نہ کجا تری تھا اللہ برکت دے نہ سائیں رمضان کمبل کے باو فیاض عباسی دے پہریو نواب شاہ میں جو شادی حال میں مانی کھا اے مانی بھی جے کے مال کھارا آیا تھا نا یہ ہی مچھی تو جواں مدہ بیو کو جو سمجھو
وهي وصاي رمضان الله بيتا برياني پاپڑ خرچ کرے تو گھر بھرو کرے الله کمبرن زمین جا ور گڈی جا اے اے الله اکبر علی پنجن کمل میں دیر نہ کر مہمان اچے مانی کارن میں دیر نہ کر ابا تن پرے چوندا جو پٹ مہمان اچے مانی کارن میں دیر نہ کر ایتے وری پوچھن ہاتھ دو ہلندو گرم ہلندو پاپا کھائی کھائی ہن جا گڑتا تے اسو گن مہمان اچے مانی کھانے میں دیر نہ کر نماز جو ٹائم تھی ونے پڑھنے میں دیر نہ کر جنازو تیار تھی ونے دفنانے میں دیر نہ کر قرض تھی ونے تا کمبرن کے او دھر تے ریل میں لے نہ ٹیٹی سودی کائی ہوا چلو قرض تھی ونے ادا کرنے میں دیر نہ کر آخری دھکو تو انا آخری دھکو پیر کابو کا جو آخری دھکو یہ دوا تھوڑی کوڑی آ کیپسول میں بھی جیت ہو جا کوڑی دوا پوڑھن گے بنن دیا ہے تو تیرا کی اکیوں بوٹے پاڑی دے پاڑی دے پاڑی دے پاڑی یلی دبا پوڑا ارے پی اٹی پی چھنین دوئی یہ دوا تھوڑی کوڑی آ کیپسول میں بھی جیت ہو جا آخری دھکو بھتے جا بھتے جا نیانی پوٹو بڑو تھی ہو جا پرنائن میں دیر نہ کجا ماں جاتے تو انا چھوڑن جبو ہی پھاڑے چھڑیو تیری تقریر کجائیں جو بابو سمجھی ونی پڑے ہیں کہ امت تے کون سمجھا پوڑن کے چوا با چھوکرن جو شادیوں کرا سائیں بس سال لاک ڈاؤن تھیو ان سال برسات پہ جی وی دعا کر اللہ کنک میں برکت دے تو تا بپس ہونا گیا چھوڑے جا تا چھپس ہونا بیا آلیا شادی عبد الدین تو محمد سہرا ایمایو جے کے سہرا چوندیو نا شادی میں رگو کوڑ ہن جو نندا تہرا ڈل لے جا نندا بھلے میں جے کلے ٹھوکن جڑا اکیو تہرا ڈل لے جو رانل بھلے منجند جو بھی نہ دسے بس کر ماسی چپرا پر مو جو ہنن کمبرن کے سلام خدا جو قسم جو مائن سا موہ دینو تھو دوہلا بر گانا بر شراب بر ناچو بر چھنے میں محمد جو قرآن پیو حال دادیا نہ تھا جو سبحان اللہ بلند آواز سا سبائی سبائی گجی دعا کہو الحمدللہ رب العالمین والصلاة